السلام علیکم، ویلکم مائی یوٹیوب چینل۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آج آپ سے ایک نیا ٹاپک شیئر کرنے والا ہوں۔ ہاں دوستو، اس ٹاپک کا میں نے نام رکھا ہے پولٹری فارمنگ۔ ہاں دوستو، پولٹری فارم کس طرح شروع کیا جاتا ہے پاکستان میں، اور کس طرح ہم اس سے پیسہ زیادہ سے زیادہ کما سکتے ہیں۔ تو دوستو اس جو ٹاپک ہے، یہ میرا جو ٹاپک ہے، اس کو میں نے کئی پارٹس میں تقسیم کر دیا ہے۔ دوستو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ زیرو پارٹ سے لے کر آخری پارٹ تک دیکھیں، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ پولٹری فارم ہم کس طرح شروع کریں اور کن کن ہدایات پر اس پر عمل کریں، جس کی مدد سے ہم کو اس سے زیادہ سے زیادہ نفع حاصل ہو۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو صرف پولٹری فارمنگ کا تعارف ہی بتاؤں گا، اور دوستو اس کے بعد میں آپ کو ہر ایک پارٹ میں پولٹری فارم کی تمام جانکاری دوں گا، جو کہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی۔ آج سے ہزاروں سال پہلے گھروں میں خوبصورت رنگ بریلی مختلف نسلوں کی مرغیاں پالنے کا شوق چلا آ رہا ہے۔ مرغیاں ایک تو خوبصورتی کے لیے پالی جاتی تھیں، دوسرا ان کی پیداوار کو بطور خوراک استعمال کرتے تھے۔ جو زمانہ گزرتا گیا اور انسانی ضروریات میں اضافہ ہوتا گیا، یہ شوق ایک نفع بخش کاروبار کی حیثیت سے اختیار کر گیا۔ اب ہر گھر میں زیادہ مرغیاں رکھنے کی جستجو بڑھ رہی ہے، لیکن اس میں کامیابی اسی وقت ممکن ہوگی جب مرغیوں کو مناسب طریقے سے رکھا جائے۔ ہر گھر میں 6 مرغیاں رکھی جائیں تو گھر میں روزمرہ استعمال کے لیے انڈے مہیا کیے جا سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو مرغیاں انڈے دینے کے قابل نہ رہیں، ان کو بوقت ضرورت ذبح کر کے بطور گوشت استعمال کیا جاتا ہے، اور معمولی محنت سے انڈوں اور گوشت ضرورت پوری ہو سکتی ہے۔ چھوٹے اور گھریلو پیمانے پر پالنے کے لیے اس وقت ایسی مرغیاں موجود ہیں جن سے کم از کم سال میں 150 سے لے کر 200 تک انڈے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ ان کے لیے زیادہ جگہ کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، بلکہ ان کے پالنے سے گھریلو آمدنی میں بھی خاصا اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ مرغیاں 2 مقاصد کے لیے پالی جاتی ہیں، ایک انڈے کے لیے اور دوسری گوشت کے لیے۔ شہروں میں دونوں قسم کی مرغیاں پالی جا سکتی ہیں، لیکن دیہاتوں میں اگر صرف انڈے پیدا کرنے والی مرغیاں پالی جائیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ گوشت والی مرغیوں کا فروخت کرنا ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اگر دیہات میں بجلی اور پانی ذرائع آمد و رفت کی سہولت میسر ہو تو گوشت پیدا کرنے والی مرغیاں بھی پالی جا سکتی ہیں۔ چھوٹے یا بڑے کاروبار کے لیے مرغیاں پالنے کے لیے مندرجہ ذیل خاص باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ نمبر 1، اعلیٰ اور معیاری نسل کی مرغیاں پالی جائیں۔ نمبر 2، متوازن اور وفر مقدار میں خوراک مہیا کی جائے۔ نمبر 3، جگہ کا مناسب انتخاب اور ڈربہ یعنی کہ پولٹری شیڈ کی بناوٹ پر خاص دھیان دیا جائے۔ دوستو آج کی یہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ آپ اسے لائک کر کے مجھے بتا سکتے ہیں، اور اگر دوستو یہ میری ویڈیو بہت اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کر کے بھی آپ کر سکتے ہیں، شیئر دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ یہ جو انفارمیشن ہے وہ بہت سے لوگوں تک پہنچ جائے۔ اور اگر دوستو آپ نے اس ویڈیو کے بارے میں کچھ جانکاری کرنی ہے تو مجھے کمنٹ باکس میں جا کر کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ آپ کو میری ہر ایک ویڈیو بذریعہ ای میل نوٹیفیکیشن ملتی رہیں، وہ بھی سب سے پہلے۔ آپ کا ہوسٹ مدثر حسین اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔